الذي لقد يا حسين جوانا نے اللہ شاہ چاہ چاہ کے نادانا نے اللہ شاہ چاہ چاہ کے مہمانا نے اللہ شاہ چاہ چاہ کے مصرفہ نہیں غم میں شریفہ دکھانے شریف سو کے ضرور روپوں میں کوشش کی تھی گارہ جہاں نہ آئے تو روان دی شکل بنا میں تائی ماں وانتی دعا کر دی سادا دیر سادا سارے دینا تکو یا حسین جلدہ بدل کی تا دیکھ میں کیا کہ سارے دینا تکو یا حسین آخری مرتبہ رواب دیکھے میں اگر مار کے بلنے میں اصدر دی ماں میں دے پتر دا کے حال اگر کوئی بے اولاد رہتے ہیں تو جھوڑی پھیلانی اگر کوئی بے عزیز کے تو جھوڑی پھیلا اگر مریض ہیں تو جھوڑی پھیلا کیونکہ معصوم فرمین ہے جتا ہی اللہ کو باب الحوائے جریئے سے کرنا واقتا جیسے ماں خالی نہ ہو سی اصغر دی ماں میں دے پتر دا کے حال بیان زکیر کرے سر جھکا کے آدھی تیری امامت دی قسم ہے جیڑے ویلے دی اکبر دی لاش خیمہ چوچا کے مقتل گن گئے ہونا پہلے صغیر کو آرام نہیں آنا جب دبوزہ نہیں کی جیڑے ویلے دی اکبر دی لاش خیمہ چوچا کے مقتل گن گئے پہلے صغیر کو آرام نہیں آنا میں پی گئے سمیں نہیں آنا اجا میں نہ ہٹ دی میرے ویدیاں زمین دی زینت مانگے مولا یقین کرے اپنے ارکا زمین پہ ٹکے دے اپنے سر کو ہوائش بلند کرے دے پھر لازی کو آ دے اکبر پہلے قاتل کو ملک ہو گیا اج میں بھی جوان ہوں سنہا شاید کہے لکھی چلا روی مزنوں جو لکھنا بھی عزت تسلک اللہ دارہ بات میں دی بڑی ہے جاتی دارہ مولا حالات تو ایسے مولا دیکھے اور میں نے اچھا سر دیما یہ سر پوچھ دینا بچ دا میں نا یہ سر پوچھ دینا بچ دا میں نا جھوٹ بولا اگر بات ہے مجھے موانی شبیرہ کہنا میں بچ دا نا رباب سجیری چھے ورد کبھی اور میں دیکھ سا کتنی توجہ شریف آنی کہانی بیتا سنو میں بھائی جان پیئے سکینہ تے نگاہ اگر مار کے آدھی سکینہ اگر ابو کی زینب کو پسا اللہ پرانے اللہ دار بیچے ہو حیدر آباد علیہ وسلم بھی اور اللہ دی روال قدم چاہ کے دوڑی ہے ورے کے جماعت تم کرنے تا اگر مار کے آدھی ابو کی زینب میری اممہ تے میرا بابا تے نو خیمہ جیاد کی تے کیوں شرمار کے بیٹے رونے ہو دی علی دی نالین نہیں پاتی بھئی یہ نوالے قدم چاہ کر رباب اور شبیر دے درمیان آنکھ روٹی ہے کیوں شرمار کے بیٹے رونے حکر مار کے آدھی جی کیوں ستائی پر چھوڑا رباب شاہی سا جھکا کے آدھی اس وقت تکلیف لیتے ہوں میں مقدر نال کرے ویلے اپراب تیم حسین دی عزت صدقہ اس کریم اللہ نے دو موتی عطا کیتے ہیں ایک دی ایک موتر اللہ جانے چند بندے کے لئے خیال سن دے بیٹھے ایک دی ایک موتر پیدا میرا کرا دے میں بچنا نا ہو سکتے شبیر دے تو رجن دے بعد انہا دو قیمتی چیزوں دی بھائی جان میں حفاظت صحیح نہ کر سکا خدا کرائے حضر بادر یقین کرائے شاہ جی اصل کو چاہ کر باب شبیر دے حوالے کی تے جو شرما کے بیٹھے رہوں دے چھوٹے اولاد آلے سکینہ دی جوان اور اندی اللہ کے بابا زینب دے حوالے کی تے خدا کرائے تعالیٰ سات قدم بطول دنوں پچھا ہٹیے ہر کر مار کے آدھے ایویں سمجھے سا خالی جھولی آئی ہاں خالی ولی رہنیا بی بی زینب دی جوان آدھے ساتو کو شان کے ہندو میں کوشش کی تھی کہ جوان اللہ نے ہمارے کی کوشش کی تھی یہ اکبر نے شریفوں کو ہوئے تیاری کرنا رول کما پکے تیری زینب دی آواز اندی آجی بھی بھر جائیے کالری بھر جائی ہو سے اتانگے مکت دیتا نہیں چھوٹی اولاد اللہ یقین کریں یہ ایسا کچھ ہی ہوتے ہیں مولا فرمائے میں لائے ونیا آدھی عزیز کے مال اتنا
بچے گا بھی مگر اتنی گزارش کرے سر کبھی نے دشمن نہیں میں
قال فرمائے نصر بن امام وقت اجازت کیوں ہم نے قال اوکھی اے معاف کرے ابھی اجازت مانگ دی اے ہاں اے جڑا سامنا پردہ خیمے دا لٹکا کھڑے ہاں جڑے عبور کر ونجو میں پردہ ہٹا کروں تیری توجہ نہیں نا قال فرمائے نصر پردہ کیوں ہٹے نہیں حدیث وقت پردہ ہٹے سا تو آدھا مو اسی مقتلہ لے پاس افرادہ مو اسی خیمہ لے پاس میں پتا ہٹا کرو سا رباب دیے مرضی میدان دے رہنا تک اصغر ماں کو دیکھے ماں اصغر تو دیکھے این نہیں روے محرم روے آج محرم تھی ایوے روے کیوں کوشش کر بنا دی کوشش کر بنا نقصان دیے زیدان دا غنیمہ سمجھا کر میں اس جوان اس معصوم بچے دی شہادت دا حکم لیتا گئے وہ دی شہادت دا ایران دے بہت بڑے والا خان ہیں آقا کافی تہران دی مجلس ہے فرمائیں دے بہن ہر مجلس وچ اگر کوئی پڑھن والا علی اصغر دی شہادت پڑھے تے پردے دار دے کناب دے اندر مستورات وچ کسے ماں دی گود وچ چھولی وچ چھ ماہ دا یا سال دا بچہ ہوئے آقا فرمائیں دے بہن جے تک پڑھن والا علی اصغر دی شہادت پڑھے نا ماں دا حق بن دے پتر کلو تے نہ پلا دے کیوں پتہ ماں بچے کو روتے بنا رہے پاس نال بیٹھی ہوئے ہو کیا پوچھا کہ تیرے دی حیات ہی ہوئے میں نے دور سے بھی اصغر میں بیگانی کو پیا
Yes, sir.
ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਲੁਕਾਵਾਂ ਤੀਰ ਮਾਰਾ ਅੱਜ ਵੀ ਬਾਰਵਾਂ ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਪਰਦੇ ਰਹਿਮਤ ਜਮਾਤ ਹੋ ਕੇ ਮਰਨ